अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उज़्मा एजाज खान। न्यूज़ कैफ़े में कहेंगे आपको खुश आमदीद। और हम आज बात करेंगे, अगर आज ही के दिन के हवाले से, आज 9 ज़िलहज की तारीख़ है, लेकिन यहाँ ये बताते चलूँ कि आज सुबह से एक बहुत ज़्यादा घुटन वाला माहौल हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। गर्मी बहुत ज़्यादा है। गो के रात को कुछ यानी कि सुबह के कुछ पहर में बारिश हुई है, फिर भी हब्स का ये आलम है कि पसीने जो है वो जा ही नहीं रहे हैं। और यहाँ पे भी स्टूडियो में भी काफ़ी ज़्यादा गर्मी हो रही है। लेकिन कल कुर्बानी का दिन है और कल जानवर कुर्बान किए जाएंगे, तो हमें इस चीज़ का बहुत ख्याल रखना है। गोश्त को किस तरह से रखा जाए और गोश्त की हिफाजत किस तरह की जाए और जितनी जल्दी हो सके तकसीम कर दिया जाए। बात अगर गर्मी की हो रही है तो गर्मी के हवाले से मैं आपको ये बताती चलूँ कि पारा जो है वो 45 डिग्री तक जाने का अंदेशा जाहिर किया गया है। हम अपने तमाम तर लोगों को सबसे पहले तो इसी चीज़ की हिदायत करेंगे कि घर से कम निकलें, और अगर जो कुर्बानी का जो काम है वो भी घरों के अंदर करें। नाज़रीन, सबसे पहले आपको हज की मुबारकबाद देते चलें। कल का दिन बहुत अहमियत का हामिल दिन था। कल वकूफ़ अरफा था और खुतबा हज अदा किया गया। खुतबा हज के हवाले से जो डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ थे, उनका ये कहना था कि तमाम तर मुसलमानों को यकजा होकर रहना है, इत्तेहाद का मुजाहरा करना है, मुत्तहिद रहना है, और दुनिया भर में जहाँ जहाँ जितने मुसलमान हैं उन सबको यकजहती का इजहार करना है। जो जट्ठा है वो मिल के काम कर सकता है, लेकिन जब ये अलग अलग हो जाते हैं तो ये टूट जाते हैं। बार बार उन्होंने मुसलमानों की यकजहती पर, मुसलमानों के मुत्तहिद होने पर जोर दिया। आज के हवाले से अगर आपको बताते चले तो कल वकूफ़ अरफा के बाद 2 नमाज़ें साथ पढ़ी गई थी और उसके बाद मुज़दलिफ़ा में क़याम किया गया था। और आज सुबह जब सूरज शुरू हुआ तो वहाँ से निकला जा चुका था, वहाँ से निकल गए और कुर्बानी अदा कर दी गई है। और वहाँ पे भी आज बकरा ईद है और हमारे मुल्क में कल बकरा ईद है। कल कुर्बानी का एहतमाम किया जाएगा। हमारे तमाम तर नाज़रीन को, जो हमें देख रहे हैं, जो हमें सुन रहे हैं और जहाँ जहाँ पे मौजूद हैं, तमाम मुसलमानों को ईद उल अज़हा की बहुत बहुत मुबारकबाद। हमारे देखने वालों को भी, और सऊदी अरब में जितने भी लोग, जितने मुसलमान कराम हैं जिन्होंने हज अदा किया, उनको हज की मुबारकबाद और उनको ईद उल अज़हा की मुबारकबाद। और एक और बात यहाँ पे बड़ी अहम है, मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ जो दिन हैं, कुछ लोगों के यहाँ आज ईद मनाई जा रही है और कुछ लोगों के यहाँ कल ईद मनाई जाएगी। मैं एक छोटी सी मिसाल आपको ऑस्ट्रेलिया की दूँ तो ऑस्ट्रेलिया में कुछ लोग चांद देख के ईद मनाते हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जो पहले ईद मना लेते हैं, यानी कि जो सर्टिफाइड कैलेंडर होता है उस हिसाब से ईद मनाते हैं। तो बहरहाल हमारी तरफ से, हमारी टीम की तरफ से दुनिया भर में जितने भी लोग हैं उन सबको ईद उल अज़हा की मुबारकबाद। नाज़रीन, यहाँ पे एक बात बहुत अहम है, जब हम बात करते हैं ज़िलहज के हवाले से, तो ज़िलहज की पहली तारीख़ से लेकर 10 तारीख़ तक की जो इबादात हैं वो बहुत मकबूल इबादात हैं। अल्लाह ताला ने ख़ुद इन इबादात के हवाले से फ़रमाया है कि इन इबादात में अल्लाह ताला जो अपने बंदे हैं, जो अरफा के लोग होते हैं, जो हज करने आए हुए होते हैं, और जो बाकी तमाम तर लोग होते हैं, उनसे, फरिश्तों से अपने उन बंदों का तस्करा करते हैं और फ़ख्रिया तस्करा करते हैं। तो इन 10 दिनों की इबादात को बहुत अहमियत जाने। और आज तो 9 ज़िलहज है, कल 10 है। हमारे पास जो भी टाइम है, हमें कोशिश करनी चाहिए कि बहुत ज़्यादा दुआएं मांगें, अपने गुनाहों का इस्तग़फ़ार करें और कोशिश ये करें कि 2 नवाफिल इस्तग़फ़ार के ज़रूर अदा करें। ये 10 दिन अहमियत के हामिल हैं, इसमें इस्तग़फ़ार करें, तौबा करें। मुसलमानों के लिए, हमने अपनी नस्लों के लिए तौबा करें और अपनी नस्लों के लिए, आने वाले लोगों, आने वाले दिनों के लिए दुआ करें। अल्लाह ताला हम सबको अपनी खैर व आफ़ियत में रखे, तमाम मुसलमान कराम को अपनी खैर व आफ़ियत में रखे, मुत्तहिद रखे और मिलकर काम कर सकें। तो जब बात हज के दिनों की आती है, यहाँ ये भी बताती चलूँ कि जो मतलब आज के दिन जो कुर्बानी अदा कर दी गई है, इसके बाद मिना जाया जाएगा और मिना में जो शैतान है जमरात, उसको कंकरियाँ मारी जाएंगी। उस तरफ के जो दोनों तरफ के रस्ते हैं उनको बिल्कुल सीधा कर दिया गया, यानी कि 1 वे ट्रैफिक कर दिया गया है। जो पैदल का रास्ता है ना, लोग एक तरफ जाएँ ताकि आपस में टकराए नहीं और किसी भी मुमकिन हादसे से बचा जा सके। हज में चूँकि बहुत ज़्यादा रश होता है, दुनिया भर से लोग जमा होते हैं, तकरीबन इस दफ़ा भी लगभग कोई 8 लाख से ऊपर, 9 लाख के करीब लोग हैं जो वहाँ पे मौजूद हैं। पाकिस्तानियों की तादाद अगर मैं बताऊँ तो जो पहले तादाद आ रही थी वो 80,000 से ऊपर आ रही थी, लेकिन अब 1.5 लाख के करीब तादाद बताई गई जो कि पाकिस्तानी वहाँ पे मौजूद है। वहाँ पे किसी भी मुमकिन हादसे होने के पेश नज़र बहुत ज़्यादा इंतज़ामात किए जाते हैं, लेकिन गर्मी चूँकि वहाँ भी बहुत ज़्यादा होती है तो वहाँ भी जगह जगह मकामात के ऊपर जो पानी के जो फाउंटेन्स होते हैं वो लगा दिए जाते हैं ताकि उनकी ठंडक, जब हवा चले तो उनकी ठंडक उन लोगों को, हुज्जाज कराम को मिल सके। और साथ साथ ये भी बताते चलें कि जैसे मस्जिद नबवी में आपने देखा होगा कि बड़ी बड़ी
छतरियाँ फाइबर की छतरियाँ लगाई गई, तो वो डिस्पोजेबल टाइप की बड़ी छतरियाँ वहाँ पे लगा दी जाती हैं ताकि लोग वहाँ पे सस्ता सकें, आराम कर सकें। और जब आज मिना पहुँचेंगे और मिना पहुँचने के बाद जो कंकरियाँ मारेंगे, उसके बाद फिर तवाफ़ करेंगे। कुछ लोग तवाफ़ ज़ियारा भी करते हैं और फिर जो मुख्तलिफ़ मुक़द्दस मकामात हैं उनकी ज़ियारत भी करते हैं। फिर उसके बाद तवाफ़ ज़ियारा वो आखिरी तवाफ़ होता है जिसके बाद लोग अपने घरों को या अपने जो मनासिक हज है उसको मुकम्मल कर लेते हैं। कुछ लोग तवाफ़ ज़ियारा करते हैं, कुछ लोग तवाफ़ ज़ियारा नहीं भी करते। कुछ लोगों को अपने मुल्क वापस जल्दी जाना होता है, बहुत कम टाइम के लिए आए होते हैं कि जो हज के मेन मनासिक है उनको अदा करने के बाद निकल जाते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो और थोड़ा वहाँ पर रह के ज़्यादा इबादत करना चाहते हैं। यहाँ पे फिर वही बात कि इन 10 दिनों में हमें जी चाहे दुआएं करनी चाहिए अपने लिए, अपने अहल वयाल के लिए, अपने मुल्क के लिए, और अल्लाह ताला से मोहब्बत और कुर्ब का इजहार करना चाहिए। ये 10 दिन अल्लाह ताला को बहुत महबूब है। वक्त हुआ एक मुख्तसर से वक्फे का, वापस आएंगे तो सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। नाज़रीन, आप देखते रहिए न्यूज़ कैफ़े, मैं हूँ आपके साथ उज़्मा एजाज खान। जनाब, प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। और वक्फे पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कुर्बानी के हवाले से। कल ईद कुर्बा है, ईद उल अज़हा है। हमारे तमाम तर लोगों को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। जिन लोगों ने कुर्बानी कर ली है जिन लोगों ने कुर्बानी के जानवर ले लिए हैं और कुर्बानी के लिए वो तैयार हैं, वो कल का इंतज़ार कर रहे हैं, अपने जानवरों से मोहब्बत और प्यार का इजहार कर रहे हैं, उनकी खिदमत कर रहे हैं। और कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक कुर्बानी के जानवर नहीं लिए और वो इस कोशिश में कि किसी तरह उनकी कुर्बानी बारगाह इलाही में कबूल और वो भी कोई अच्छा सा जानवर खरीद सके। तो हमारी दुआ है कि उनके लिए भी कि अल्लाह ताला उनको भी उनकी मनपसंद और उनके इस्तात के हिसाब से उनका जानवर मिल जाए। मंडियों में रश अब दिखना शुरू हो गया है। जो मेन मंडी है वहाँ पे भी रश दिखाई देता है और जो आसपास छोटी छोटी मंडी लगा दी गई हैं वहाँ पे भी अब रश दिखाई देने लगा है। हर एक को अपने मनपसंद जानवर मिल रहा है, चाहे वो बहुत महंगा हो। जिसको बहुत महंगा लेना है उसकी खुसूसियात अलग हैं। वो खूबसूरत जानवर है, अल्लाह की नज़र में वो चाहते हैं कि खूबसूरत से खूबसूरत नजराना पेश करें। और जिन लोगों की जितनी इस्तात है उनके लिए जो जानवर वो ख़रीद रहे हैं वो उनके लिए बहुत प्यारा और बहुत खूबसूरत जानवर है। अल्लाह ताला कुर्बानियाँ कबूल करता है। अल्लाह ताला को ना गोश्त जाता है और ना ही खाल जाती है, सिर्फ जज्बा और ईसार, मोहब्बत, लगन और प्यार कुर्बानी जाता है अल्लाह ताला को। नाज़रीन, हम यहाँ पे बात करेंगे कुर्बानी फ़ी सबीलिल्लाह। इसके हवाले से तो हम आपको बताएंगे, लेकिन यहाँ ये बात बहुत अहम है कि हर इबादत की तरह एक इबादत माली इबादत है और माली इबादत को हम कुर्बानी से हम पोर्ट्रे कर सकते हैं। मुख्तलिफ़ जगहों पे मुख्तलिफ़ फाउंडेशंस हैं जो कि कुर्बानी करवा रही हैं। हम यहाँ पे बात करेंगे अल खिदमत फाउंडेशन के हवाले से। ये एक ऐसा समाजी इदारा है जो कि कुर्बानी फ़ी सबीलिल्लाह कर रहा है। यहाँ ये बात बहुत अहम है कि कुर्बानी फ़ी सबीलिल्लाह किस तरह से की जाती है और उसका मकसद क्या है। यहाँ पर मैं आपको ये थोड़ा सा बताती चलूँ कि अल खिदमत फाउंडेशन जो है वो 6,000 उन्होंने बड़े जानवर और 3,000 छोटे जानवर लिए और वो फ़ी सबीलिल्लाह कुर्बानी करते हैं। और जो मुखय्यर हजरात हैं उनके ताउन के साथ वो ये कुर्बानी करते हैं। और मुख्तलिफ़ जगहों पे जो पसमानदा इलाके हैं, दूर दराज के इलाके हैं, वहाँ पे इनका गोश्त पहुँचाया जाता है। अगर मैं उनकी कटाई और उनकी हाइजीनिक उसूलों के हवाले से बात करूँ तो वो बहुत बेहतरीन है। यहाँ पे इनकी जो कटाई का अमल है वो मशीनों के ज़रिए होता है, फिर पैकेजिंग होती है और फिर एक बहुत ही उम्दा अमले के अंडर जो है वो हाइजीनिक तरीके से इसको पैक किया जाता है। और फिर ये तमाम तर गोश्त ट्रकों में लाद कर इनको पसमानदा इलाकों में, दूर दराज के इलाकों में, आफत ज़दा इलाकों में पहुँचाया जाता है और फिर वहाँ पर इसको तकसीम किया जाता है। जिन लोगों को कुर्बानी के गोश्त की ज़रूरत है और जहाँ पर खुराक की किल्लत है वहाँ पर पहुँचाया जाता है। तो हम तमाम तर उन लोगों से जिन्होंने अभी तक कुर्बानी नहीं की वो अपना हिस्सा डालें, वो अपनी ताउन करें इसमें ताकि इनका हाथ और मज़ीद दराज हो सके अल्लाह ताला की राह में देने के लिए। हमारे साथ मौजूद हैं टेलीफोन लाइन पर सेक्रेटरी जनरल है अल खिदमत फाउंडेशन के सैयद फ़कास जाफरी। जी सैयद फ़कास जाफरी साहब, आप बताइएगा कि ये सिलसिला किस तरह से शुरू हुआ और अब तक क्या क्या अचीवमेंट्स हो सकी हैं। आप लोगों का काम फ़ी सबीलिल्लाह कुर्बानी है, आपको ये करते हुए किस किस्म का आप जज्बा फील करते हैं और अभी तक आपने कहाँ तक इसको पाया तकमील तक पहुँचाया है?
جی بہت شکریہ جی، میں آپ کا بہت ممنون ہوں کہ آپ موقع دیا، اور الخدمت فاؤنڈیشن جو پورے پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر بھی ایسے علاقوں میں کہ جہاں ضرورت مند ہمارے تعاون کے منتظر ہیں، یہ کام آپ کے فراخ دلانہ تعاون سے کر رہی ہے۔ جی جی اس وقت جو ہے کہ قربانی کا آپریشن بالکل آخری ہمارے جسے کہتے ہیں مراحل کے اندر ہے، اور پورے پاکستان میں ہم نے فوکس کیا ہے، بالخصوص سیلاب زدہ علاقے میں۔ ٹھیک کہ ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ سندھ اور بلوچستان کی ایک بہت بڑی تعداد ہے کہ جو اس مشکل سے گزری ہے، اور ابھی ہم ریہیبلیٹیشن کے فیز سے گزر رہے ہیں، یعنی ریسکیو، ریلیف اور ریہیبلیٹیشن، کہ ان کی زمینوں کو آباد کرنا، ان کے گھروں کو تعمیر کرنا، اور جو ہے کہ اب زندگی کی باقی ضرورت پہنچانا۔ تو ایک بڑی تعداد کے اندر الخدمت فاؤنڈیشن ان علاقوں کے اندر بھی، اور ان کے علاوہ جو باقی علاقے ہیں پورے پاکستان کے اندر، یعنی کشمیر سمیت، کل ہی ہماری ٹیم لاہور سے نکلی اور اس وقت کشمیر پہنچ چکی ہے، اور وہ پورے قربانی کے کاموں کی نگرانی کرے گی۔ تو گویا ہم مختلف محاذوں پر یہ کام کر رہے ہیں، پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر، بالخصوص پاکستان سے باہر کی جیسے آپ نے بات کی، افغانستان کی بات کی، روہنگیا کے مسلمانوں کی بات کی، فلسطین کے حوالے سے بات کی، تو وہاں پہ کیا آپ نے وہاں پہ کس طرح سے پھر قربانی کا اہتمام کرتے ہیں؟ تھوڑا سا بتائیے گا ناظرین کو۔ جی بالکل، جس طرح ہماری پوری میڈیا پر کمپین آپ کے چینل کی توسط سے بھی چل رہی ہے، اور ہم نے ہر ملک کے حساب سے جو ہے کہ وہاں کے جانور کی قیمت متعین کی ہے، لوگ آن لائن ہمیں احتیاط کر رہے ہیں، اور ان سارے ممالک میں ہمارے پارٹنرز موجود ہیں۔ اچھا، یعنی اگر آپ اس وقت اپنے ٹیب یا اپنے موبائل کی اسکرین پہ جائیں تو آپ کو اس وقت شام کے اندر ہمارے والنٹیئر جو ہے، جو وہاں کی ہماری لوکل ہماری سسٹر کنسرن ہے، وہ الخدمت کے لوگوں کے ساتھ اس وقت انہوں نے جانور لے لیے ہیں، اور وہ اس وقت قربانی کے عمل میں پوری طریقے سے وہ شریک ہے۔ تو الحمدللہ گویا ان سب یعنی الخدمت کی سب سے بڑی اسٹرینتھ جو آپ لوگوں نے بھی محسوس کی ہوگی، اور اللہ کا فضل ہے کہ وہ بہت بڑی تعداد میں رضاکار ہیں کہ جو ہر جگہ موجود ہیں، اور آپ کو ود ان نو ٹائم جو ہے آپ کو جو ہے آپ کا تعاون جو ہے کہ ان لوگوں تک پہنچ جاتا ہے کہ جو ضرورت مند ہے۔ تو گویا افغانستان سے لے کر کشمیر تک اور شام سے لے کر روہنگیا کے کیمپ تک جو ہے الحمدللہ یہ ساری قربانیاں جو ہے کس کا اہتمام۔ بالکل آپ نے بہت درست کہا۔ مجھے یہ بھی کہیے گا کہ میں ڈیٹیلز پڑھ رہی تھی اور مجھے پتہ لگا کہ یہ تو جو آپ کا ایک سلسلہ ہے دور اور پسماندہ علاقوں میں قربانی کرنے کا، پہنچانے کا گوشت، وہ تو اپنی جگہ ہے، لیکن کراچی، اسلام آباد، لاہور یہ بڑے شہر ہیں جہاں پہ آپ نے بڑے سلاٹر ہاؤس بھی ہیں وہاں پہ، اور وہاں پہ قربانی کا باقاعدہ طور پر انتظام ہوتا ہے۔ تو پھر وہاں سے گوشت جاتا ہے دور اور پسماندہ علاقوں میں، یا یہ بھی ہوتا ہے کہ کچھ اجتماعی قربانیاں آپ وہ جیسے سیلاب زدہ علاقے ہیں وہاں پہ لوگ ہوتے ہیں، مطلب ایک لوگوں کا ایک جذبہ تو ہے نا قربانی کا، وہ چاہتے ہیں کہ ان کے سامنے ہو، تو اس قسم کا بھی کوئی سلسلہ ہے؟ جی الحمدللہ، دیکھیں یعنی ہمارے سب سے بڑی جو ہے ایک دولت ہمارے پاکستانی بھائی بہنوں کی وہ یہی ہے کہ جہاں وہ خوشیوں میں خود شریک ہیں، ان کی فیملی شریک ہے، وہ پوری طریقے سے حصہ رکھ رہے ہیں ان سب لوگوں کا۔ تو دو لیولز پر ہم یہ کام کریں، تو جس طرح آپ نے فرمایا کہ ہمارے بڑے بڑے جو ہے کہ قربان گاہیں ہیں، یعنی کراچی سے لے کر اسلام آباد، پشاور تک، اور وہاں جو ہے کہ مثلا ابھی اوسطن جو ہے کہ بساؤ کا 70 سے لے کر جو ہے کہ 125 تک جو ہے گائے ہماری وہاں یعنی تین دنوں کے اندر قربان ہوں گی، اور یہیں سے پیکنگ ہو کر چلا جائے گا۔ لیکن ہم نے پچھلے چند سالوں سے یہ کیا ہے کہ جو جدید سلاٹر ہاؤس ہیں جو باقاعدہ شریعہ کمپلائنٹ بھی ہیں اور ہائیجینکلی بھی جو پروون ہے باقاعدہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے مطابق، ہم وہ پورے سلاٹر ہاؤس جو ہے کہ وہ لے لیتے ہیں، ان کے ساتھ ایگریمنٹ کر لیتے ہیں، اور وہاں بڑے پیمانے پر جانوروں کی قربانی کے بعد جو ہے کہ ان کا گوشت جو ہے کہ پیکٹ بن کر وہ فریز ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد اگلے جو ہے کہ چند دنوں کے اندر وہ پورا کا پورا جو ہے ضرورت ہمارے ٹرکوں کے ذریعے سے وہ ان علاقوں میں جاتا ہے۔ جس طرح آپ یہ دیکھیں کہ اب کراچی سے ہم کریں گے تو انشاءاللہ تعالی سکھر، اور سکھر سے ملک کا جو آپ کا بلوچستان کا علاقہ ہے الحمدللہ، وہاں ہم پھر جو ہے کہ ان سارے علاقوں میں جو متاثرہ علاقے، تو گویا یہ دو ہم اس پر کر رہے ہیں اس وقت دو جگہوں پر۔ ٹھیک ہے، مجھے وقاص صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ کچھ لوگ قربانی اپنے گھروں میں کرتے ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس کے بعد جو سارا گوشت ہے وہ کسی طرح آپ لوگوں کو دے دیا جائے، تو کیا یہ بھی کوئی سلسلہ ہو سکتا ہے؟ جی بالکل، ہر شہر میں ہمارے جو ہے کہ UAN نمبر جو ہے، یونیورسل ایکسیس نمبر بھی موجود ہے، اور باقاعدہ ہم نے پبلک کے اندر بھی جو ہے کمپین کے ذریعے بتایا ہوا ہے کہ آپ جسٹ یو میک اے سنگل کال، آپ صرف ہمیں کال کر دیجئے کہ آپ نے وہاں سے کوئی چیز ایون کھالوں سے لے کر، اور اگر جو ہے وہ کرنا تو وہ الحمدللہ ہماری ٹیم موجود ہے اور والنٹیئر موجود ہے۔ اس وقت آپ کو خوشی ہوگی کہ پرائیویٹ یونیورسٹی کے طلبہ اور طالبات ہم نے ایک بڑے پیمانے پر جو ہے ان کو والنٹیئرز بنایا ہے، وہ ہر کام کر رہے ہیں، رمضان میں راشن تقسیم اور افطار سے لے کر
اور یہ جو کام بھی وہ کر رہے ہیں کہ اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر جو کہ پورے شہر میں وقاص جاتے ہیں صاحب اور یہ وہ بھی کام کرتے ہیں۔ بتائیے گا کہ کیا مطلب ایک تو یہ ہوتا ہے کہ کسی نے پوری گائے لے لی، پورے بکرے لے لیا اور آپ کو آن لائن جو ہے وہ پیمنٹ کر دی، ایک طریقہ تو یہ ہے، ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ حصے لیتے ہیں، تو کیا وہ بھی کوئی سلسلہ ہے؟ اگر آپ کے ساتھ حصے لینے ہو تو وہ کس طرح سے آپ سے رابطہ کریں؟ ہم باقاعدہ مینج کرتے ہیں اور جس کو اور ہم نے ایک سافٹ ویئر بنایا، یہ آپ کو جان کے خوشی ہوگی کہ الخدمت فاؤنڈیشن کا قربانی سافٹ ویئر ہے، حتیٰ کہ اگر ایک گائے کے اندر 7 حصے ہیں تو بالکل بڑے کلیئرلی پتہ لگ گیا کہ فرض کیا شکارپور کے فلاں ضلع کے اندر یہ جو کہ 7 حصے ہیں اور کس کس نے بھیجے ہیں، کراچی سے، حیدرآباد سے، پشاور سے، تو گویا یہ بالکل ہمارے پاس پورا ڈیٹا ہے اور اس کے بعد جو ہم اپنے ڈونرز کو اور جو اپنے جو تعاون کرنے والے حضرات ہیں ان کو ہم پوری رپورٹ بھی تو دیتے ہیں۔ ابھی ہم یہ چاہیں گے اپنے ناظرین کو بتانا کہ اگر آپ سے رابطہ کیا جائے، کیونکہ ابھی بھی ہمارے پاس 1 2 3 دن موجود ہیں، قربانی کے 3 دن ہوتے ہیں، تو وہ آپ سے رابطہ کر کے اپنے قربانی کے حصے بھی ڈال سکتے ہیں اور جانور بھی دے سکتے ہیں، تو اس کا طریقہ کار یہ کہ قربانی سافٹ ویئر پہ جایا جائے۔ میں نے جس طرح کہا کہ ہمارے پاس UN نمبر پورے پاکستان کا بھی ہے اور متعلقہ جو علاقوں کا بھی ہے، آپ جسٹ گوگل کریں گے کہ الخدمت قربانی یا قربانی فی سبیل اللہ تو ٹاپ پر جو ہے الخدمت کی چیزیں آ جائیں گی، تو لوگ صرف کریں، ہمارے دفتر اس وقت کھلے ہیں، یعنی اگرچہ پورے پاکستان میں چھٹیاں ہو چکی ہیں لیکن ہمارے مین دفاتر سارے کھلے ہیں، ہماری ٹیم بیٹھی ہے، رات کو بھی بیٹھی، اس لیے کہ بہت سارے اوورسیز پاکستانی ہیں وہ بھی اس وقت کر رہے ہیں، یعنی وہ بھی ہمیں ساتھ ساتھ بتا رہے ہیں، تو ہم نے ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ پیسے اگر 1 2 4 دن لیٹ بھی آ جائے تو کوئی ایشو نہیں ہے، آپ صرف جو ہے اپنا حصہ اور اپنا نام یا اپنی پرائرٹی بتا دیے آپ کہاں کرنا چاہتے ہیں، انشاءاللہ ہم اس کو مینج کر لیں گے۔ تو چونکہ ہمارے پاس ابھی 3 دن موجود ہیں تو گویا یہ موقع موجود ہے تمام ہمارے بھائی بہنوں کے لیے کہ وہ ہمیں جسٹ کال کریں گے، ای میل کریں گے، ہمیں جو ہے کہ میسج کریں گے، تو انشاءاللہ ہم ان کو فوری رسپانس کر دیں گے۔ قربانی فی سبیل اللہ کی آپ بات کریں ناظرین، میں یہاں آپ کو بتاتی چلوں، اس قربانی فی سبیل اللہ کا مقصد یہی ہے کہ وہ لوگ جو قربانی نہیں کر سکے ان کو وہ مساکین، وہ آفت زدہ علاقے، وہاں پہ گوشت پہنچ سکے اور قربانی کے گوشت کا جو اصل مقصد ہے وہ پورا ہو سکے۔ وقاص صاحب یہ بھی بتائیے گا، اگر کوئی 2 لوگ فرض کریں کسی نے 2 حصے دیے اور ان کے نام کے حوالے سے، تو نام کو کس طرح سے رکھا جاتا ہے جب قربانی، یعنی نارملی اگر قربانی کرتے ہیں تو ذہن میں ہوتا ہے کہ جی اس کی قربانی کی جا رہی ہے، تو وہاں پہ آپ کس طرح سے سلسلہ رکھتے ہیں؟ جو ہمارے لوگ موجود ہوتے ہیں وہ باقاعدہ نام پڑھتے ہیں، باقاعدہ ہم نے یہ ایک طریقہ بنایا ہوا ہے کہ اگر آپ نے کسی کے نام سے قربانی، ان کے چند حصے موجود ہیں تو وہ باقاعدہ کچھ لوگ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، تو پھر ہم باقاعدہ ان کے نام جو ہے کہ وہاں جن لوگوں کو ہم نے قربانی ٹرانسفر کی، مثال طور پر کشمیر ہے، اگر کشمیر کے اندر کسی ایک گائے کے اندر 2 حصے کراچی کے ہمارے بھائیوں یا بہنوں نے دیے ہیں تو وہاں باقاعدہ ان کے نام اس قربانی پر جب ذبح کیا جائے گا اس سے پہلے نام لیے جائیں گے۔ اچھا یہ بھی بتائیے گا مجھے کہ جیسے جن پسماندہ علاقوں کی آپ نے بات کی ہے، گوشت آپ فرض کریں کہ زیادہ لے گئے اور ان جگہوں پہ وہ گوشت کو رکھنے کی جگہ نہیں ہے، یا وہ لوگ جو ہیں ان کو ایک وقت تو گوشت مل گیا، 2 وقت تو گوشت مل گیا، اور اگر وہ چاہتے ہیں کہ 1 2 دن ان کے پاس اور گوشت چلا جائے تو کیا اس کا بھی کوئی انتظام ہوتا ہے؟ نہیں، وہ یہ اصل میں ہماری خوبصورتی یہی ہے کہ ہر جگہ پر ہمارے رضاکار موجود ہیں اور ہمارا سسٹم موجود ہے، یعنی آپ مثال طور پہ میں ایسے کہوں کہ چترال، چترال جو ہے کہ چترال کے اندر بھی اپر چترال جو بالکل ٹاپ کے اوپر ہے، وہاں بھی ہمارے رضاکار موجود ہے، تو ہمیں جو کہ اپنے ریئل ٹائم میں پتہ لگ جاتا ہے اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ جہاں گوشت کے خراب ہونے کا اندیشہ ہے تو ہم وہ اس کو چیزیں رکھتے نہیں ہیں، وہ ہم ضرورت مند لوگوں تک پہلے ہی پہنچا دیتے ہیں، اور جہاں ہمارے پاس جو ہے کہ یہ موجود ہیں جسے آپ کہہ سکتے ہیں سلاٹر ہاؤس یا فریز کرنے کی جگہ موجود ہے، تو وہاں ہم اس کو زیادہ دیر تک یہ محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ تو گویا ہم نے پوری ورکنگ کی ہوئی ہے پاکستان کے اندر کہ کہاں کہاں ہمیں ود ان ڈے گوشت تقسیم کرنا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، بالکل وقاص صاحب، میں آخری ایک سوال جاننا چاہوں گی کہ اوور آل جو ہے ابھی تو یہ 3 دن قربانی کے ختم ہو جائیں گے، لیکن ان 3 دنوں کے علاوہ بھی کیا کوئی صدقے کا، اور اس کے علاوہ اگر کیا قربانی کے لیے کوئی پہلے سے ایڈوانس بھی ہوتا ہے کہ جی اگلے سال کے لیے لوگ آپ سے رابطہ کرنا شروع کر دیتے، کوئی اس قسم کا بھی کوئی؟ عام دنوں میں تو ہمارے یہاں آپ کے علم میں ہوگا کہ 25,000 یتیم بچے ہمارے پاس زیر تعلیم و تربیت ہیں، تو عام طور پہ جو لوگ صدقے کے لیے قربانی کرنا چاہتے ہیں تو پورا سال ان کے لیے یہ گنجائش موجود ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ وقاص جعفری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ خدمت فاؤنڈیشن کے حوالے سے قربانی فی سبیل اللہ کی ڈیٹیل سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ قربانی فی سبیل اللہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں فی سبیل اللہ قربانی کی جائے۔ یہ ایک ایسا ادارہ ہے جو سماجی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا ہے۔ ان کے زیر نگرانی بہت سارے یتیم بچے ان کی کفالت میں ہیں اور بہت سارے گھرانے ان کے انڈر ہیں جن کو وہ اللہ کے لیے کار خیر کر رہے ہیں، اور جو مخیر حضرات ہیں وہ اس میں تعاون کرتے ہیں، اور قربانی کا سلسلہ بھی اسی طرح سے جو ڈیٹیلز انہوں نے ہمیں بتائی ہیں، جو دور افتادہ علاقے ہیں، جو سیلاب زدہ علاقے ہیں،
3000 छोटे जानवर, 6000 बड़े जानवर लिए हैं उन्होंने, ताकि उन तमाम तर लोगों को पहुंचाया जा सके गोश्त, ताकि वो गोश्त खा सकें जिनको गोश्त मैसर नहीं है। और हम भी दुआ करते हैं, कल ईद उल अज़हा है और तमाम तर लोगों को एक बार फिर से ईद उल अज़हा की मुबारकबाद देंगे। और आप लोग हमारा प्रोग्राम ज़रूर देखिएगा, न्यूज़ कैफ़े सुबह 10 बजे ज़रूर देखिएगा। और हमारे तमाम तर लोगों को, हमारे पूरे मुल्क के लोगों को और दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान बसते हैं, जो लोग ईद कुर्बान, ईद उल अज़हा मना रहे हैं, उन तमाम तर लोगों को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला आप सबकी कुर्बानी को कबूल करे, अल्लाह ताला आप सबकी दुआओं को कबूल फरमाए। आमीन, इलाही आमीन।